ये बंद। रकू नंबर 9 का आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज होता है रकू नंबर 9 का। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना इत्तखज़ू। वही बात चल रही है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की कि जब उन्होंने बछड़ा बनाया, तो उसी बात को मजीद अगली आयत में भी, अगले रुकू में भी कंटिन्यू किया गया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना नत्तखज़ुल इजला। यकीनन जिन लोगों ने बछड़े को पकड़ लिया, यानी वो माबूद जिसकी उन्होंने इबादत की, तो अल्लाह ताला उनके बारे में फरमाते हैं कि सयनालुहुम गदबुम मिन रब्बिहिम। अनकरीब उन्हें उनके रब का गजब पहुंचेगा। इस दुनिया की जिंदगी में भी उन्हें अपने रब का गजब गजब का सामना करना पड़ेगा। और अल्लाह ताला के गजब का सबूत है कि उसने उस वक्त तक उनकी तौबा कबूल नहीं फरमाई जब तक उन्होंने आपस में एक दूसरे को कत्ल नहीं किया। यानी उनकी सजा अल्लाह ताला ने उनको कत्ल करना रखी थी। फिर अब कायनात इरशाद फरमाते हैं, वज़िल्लतुन फिल हयात दुनिया। और दुनिया की जिंदगी में जिल्लत पहुंचेगी। दुनिया की जिंदगी में भी उन्हें रुसवाई बर्दाश्त करनी पड़ेगी। जिल्लत से मुराद ये है कि उन लोगों का ये इकरार कर लेना कि वाकई हमने गुमराही का काम किया और फिर अपनी जानों को कत्ल करने के लिए पेश कर देना। और एक कौल ये भी है कि जिल्लत से वो हालत और कैफियत मुराद है जो उन लोगों को उस वक्त पेश आई जबकि उस बछड़े को जलाया गया और समंदर में फेंक दिया गया जिसकी उन्होंने इबादत की थी। और एक कौल ये भी है कि जिल्लत से वो मुस्कनत मुराद है जो उन्हें और उनकी औलाद को दुनिया में पेश आती रही और बहालत सफर बरसों वो जमीन में घूमते रहे। आज अब जब ये जो इसराइल को देखते हैं, जो यहूदियों को देखते हैं, कि दर हकीकत वो सारे के सारे बदले उस वक्त से लेते आ रहे हैं। इसलिए उनको मुसलमानों पर किसी भी किस्म का रहम नहीं आता। हालांकि वो ये नहीं देखते कि अल्लाह ताला ने उन पर ये जिल्लत किस वजह से, ये रुसवाई किस वजह से मुसल्लत की थी। वो इस सब के पीछे मुसलमानों को कसूरवार समझते हैं। यही वजह है कि उनके दिलों में मुसलमानों के लिए, मुसलमान बच्चों के लिए कतन कोई रहम नहीं है। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, वकज़ालिका नज्ज़ुल मुफ्तरीन। और ऐसे ही हम झूठ बोलने बांधने वालों को बदला देते हैं। हर झूठ बांधने वाले, हर बहतान बहतान घड़ने वाले को हम ऐसे ही बदला देते हैं। शिरक करके जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे, जैसे बनी इसराइल ने बछड़े को माबूद बना लिया था और उसकी पूजा करने लगे थे, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम हर इफ्तरा घड़ने वाले को ऐसा ही बदला दिया करते हैं और उसको दुनिया में रुसवाई और बदबख्ती उसका उसका नसीब बना देते हैं। और यही मामला उन लोगों के लिए भी है जो बिद्दत में मुब्तला हैं, क्योंकि दीन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला का है। मेरे रब ने अगली आयत में इरशाद फरमाया, वल्लदीना आमिलुस्सय्यिआति सुम्म ताबू मिन बादिहा व आमनू। मेरे रब ने मजीद इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बंदों की रहनुमाई फरमा रहा है कि तुम खा गुनाह कितने कितने ही क्यों ना कर लो, अगर नादिम होकर हमारा दरवाजा खटखटाओगे और हमारे सामने कतराई निदामत टपकाओगे, अपनी आंखों से आंसू बहाओगे, तो हम तुम्हारी तमाम के तमाम गुनाहों को माफ फरमा देंगे। तो अल्लाह ताला यहाँ पर इसी बारे में इरशाद फरमाते हैं, वल्लज़ीना आमिलुस्सय्यिआति। और जिन लोगों ने बुरे अमाल किए, यानी जिन्होंने कुफ्र और नाफरमानी के काम किए, जिन लोगों ने शिर्क किया और कबीरा गुनाह में मुब्तला हो गए, सुम्मा ताबू मिन बादिहा, फिर उसके बाद उन्होंने तौबा की, फिर उन्होंने अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया, और जिन्होंने गैर अल्लाह की इबादत छोड़ दी, यानी गुज़श्ता गुनाहों पर वो नादिम हो गए, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उन लोगों के लिए, इन्न रब्बका, यकीनन आपका रब, यानी ए मोहम्मद आपका रब, मिन बादिहा, इसके बाद अपने बुरे अमाल से तौबा करने के बाद, यानी गुनाहों से तौबा और नेकियों की तरफ रुजू करने के बाद, लगफूरुर रहीम, कि वो यकीनन बख्शने वाला और निहायत रहम करने वाला है। वो तौबा को कबूल करके और उनको भलाई के कामों की तौफीक अता करके अपनी रहमत से नवाजता है। अगर इंसान भलाई के काम करने लगता है तो यकीनन इसके पीछे भी अल्लाह ताला की रहमत है। अदरवाइज हम में कोई ताकत नहीं कि हम कोई एक भी भलाई का काम कर सके। मेरे रब ने मजीद इरशाद फरमाया, वलम्मा सकत अम मूसल गदबु। और जब मूसा का गुस्सा ठंडा हुआ, तो
جب ان کو سکون محسوس ہوا، اخذ الالواح، تو اس نے وہ تختیاں اٹھا لیں، انہوں نے زمین سے تختیاں اٹھا لیں جنہیں غصے میں پھینک دیا تھا۔ وہ تختیاں جلیل القدر تھیں کیونکہ ان پر تورات لکھی ہوئی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وفی نسختها، اور ان کی تحریر میں جو کچھ ان تختیوں میں لکھا تھا، یاد رکھیے گا کہ یہ تختیاں لکھی ہوئی ان کو دی گئی تھیں، ہدی و رحمہ، ہدایت اور رحمت تھی، حق کا بیان تھا اور رحمت تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، صرف اور صرف خیر ہی تھی اور ہدایت ہی تھی ان تختیوں کے اندر، جو اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر تمام باطل اعمال کو بیان کر دیا، اور خیر کے اعمال کو بھی اللہ تعالیٰ نے ان تمام کے تمام ان تختیوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا۔ پھر میرے رب نے فرمایا للذین ہم لربہم یرہبون، ان کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور نافرمانیوں پر اس کے عذاب کا خوف رکھتے ہیں، صرف اور صرف وہی لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ان بھیجی ہوئی ہدایت کو تسلیم کرتے ہیں اور اپنے دلوں میں بسا کر اپنے اعمال کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر میرے رب نے اگلی آیت میں ارشاد فرمایا وَاخْتَارَ مُوسَىٰ قَوْمَهُ 70 رَجُلًا لِمِيقَاتِنَا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاخْتَارَ مُوسَىٰ قَوْمَهُ 70 رَجُلًا، اور موسیٰ نے اپنی قوم کے 70 آدمی چنے۔ جب بنی اسرائیل نے توبہ کی اور وہ ہدایت کے راستے پر پلٹ آئے تو سیدنا موسیٰ نے اپنی قوم کے 70 بہترین آدمیوں کو چن لیا۔ ان کا انتخاب اس لیے کیا گیا تھا کہ اپنی قوم کی طرف سے معذرت کریں، لیمیقاتنا، ہمارے مقرر کردہ وقت کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایک وقت مقرر کر دیا تھا کہ وہ اس کے پاس حاضر ہوں۔ جب وہ حاضر ہوئے تو مطالبہ انہوں نے کیا کیا اللہ تعالیٰ سے، آرین اللہ جہرتن، سورہ نساء کی آیت نمبر 153 میں اللہ تعالیٰ نے ان کا وہ مطالبہ سورہ نساء میں بیان کیا۔ انہوں نے کیا مطالبہ کیا؟ آرین اللہ جہرتن، یوں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر گستاخی اور بے ادبی کا مظاہرہ کیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے دیکھنا چاہتے ہیں۔ فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، پھر جب ان کو زلزلے نے پکڑ لیا، زلزلہ اتنا شدید تھا کہ وہ سب کے سب بے ہوش ہو کر گر گئے اور سب کے سب وفات پا گئے۔ فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ قَالَ، تو موسیٰ نے کہا ربی لو شئت اہلکتہم من قبل وإیایا، اے میرے رب اگر تو چاہتا تو انہیں بھی اور مجھے بھی اس سے پہلے ہی ہلاک کر دیتا۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی سے گڑ گڑاتے رہے۔ انہوں نے کہا اے میرے رب اگر تو ان کو ہلاک کرنا چاہتا تو اس سے پہلے، یعنی ہمارے آنے سے پہلے ہی، یہاں پر آنے سے پہلے ہی تو انہیں ہلاک کر دیتا، وَإِيَّايَ، اور مجھے بھی ہلاک کر دیتا۔ بنی اسرائیل کے بچڑے کو معبود بنانے کے جرم میں تو اگر چاہتا تو اسی وقت ہمیں ہلاک کر دیتا۔ پھر آگے مزید ارشاد فرماتے ہیں أَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ السُّفَهَاءُ مِنَّا، کیا تو ہمیں ایسے کام پر ہلاک کرتا ہے جو ہم سے چند بے وقوفوں نے کیا ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے گڑ گڑا کر عرض کیا کہ کچھ کم عقل اور نادان لوگوں نے جو کام کیا اس کے عوض تو ہمیں ہلاک نہ کر۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ان کی کم عقلی اور نادانی کو اس لیے سامنے رکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان پر اپنی نظر کرم کریں۔ ان ہی الا فتنتک، یہ نہیں ہے مگر تیری ایک آزمائش ہے، یعنی یہ آپ کی طرف سے صرف ایک آزمائش اور امتحان ہے۔ ان ہی الا فتنتک تضل بها من تشاء وتهدی من تشاء، یہ نہیں ہے مگر تیری ایک آزمائش، تو اس نے تو اس سے جس کو وہ چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں اس معاملے میں کہ آپ کا اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے وہ پہنچاتا ہے اور جس سے وہ چاہتا ہے اس عذاب کو ہٹا دیتا ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے میرے رب بات تو تیری چلتی ہے، حکم تیرا چلتا ہے، تجھے جو منظور تھا ہو گیا، سعادت ساری باتیں تجھ پر ہی موقوف ہیں، تیری راہ یافتہ کو کوئی بہکا نہیں سکتا اور جسے تو گمراہ کر دے اسے کوئی راہ دکھا نہیں سکتا۔ انت ولینا، تو ہی ہمارا مددگار ہے، انت ولینا، تو ہی ہمارا مددگار ہے، فاغفر لنا ورحمنا، سو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، وانت خیر الغافرین، اور تو بخشنے والوں میں سے سب سے بہترین بخشنے والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں وَاکْتُبْ
वक्तुब लना फी हाज़िहि दुनिया हसना, इस दुनिया में भलाई यानी हमें आमाल सोहले की तौफीक दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए दुआ मांगते हुए अल्लाह ताला से ये वहां पर दुआ भी मजीद की कि इस दुनिया में भलाई यानी हमारे नेक अमाल की तौफीक हमें अता कर और हमसे कबूल भी कर, व फिल आखिरती, और आखिरत में भी हमारे गुनाह बख्श दे और हमें अपने नेक बंदों के साथ जन्नत में दाखिल फरमा। हमें इस दुनिया में सेहत, लोगों से बेनियाजी, इल्म नाफे, वसी रिस्क और अमल सालेह अता फरमा, और आखिरत में जन्नत और अपनी रज़ामंदी नसीब फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। सईदना अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर औकात ये दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। फिर मजीद इरशाद होता है, इन्ना हुदना इलैक, यकीनन हमने तेरी तरफ रजू किया, हमने आपकी तरफ रजू कर लिया, तौबा कर ली, हमने आपकी पनाह ले ली, हम आपकी तरफ से मदद के तलबगार हैं। अल्लाह ताला के सामने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गिड़गिड़ा कर दुआ कर रहे हैं। इस वक्त याद रखिए कि वो उनके 70 आदमी इस वक्त मौत की हालत में उनके सामने पड़े थे। फिर आगे इरशाद होता है, कौला, अल्लाह ने फरमाया, अज़ाबी उसीबु बिही मन अशाउ, मैं अपना अजाब जिसे चाहता हूँ उसको पहुंचाता हूँ, मैं अपना अजाब जिसको चाहता हूँ उसको देता हूँ, मैं अपनी हिकमत कामला से हूँ, जिसको चाहता हूँ उसी को सजा देता हूँ और दूसरों से दरगुजर करता हूँ। अदाबी उसीबु बिही मन अशाउ, जिसको चाहता हूँ मैं अजाब देता हूँ, वो रहमती वसीअत कुल्ल शै। लेकिन अल्लाह ताला ने ये भी इरशाद फरमाया, और मेरी रहमत ने हर चीज को घेर रखा है, यानी मेरी रहमत ने, मेरे अजाब से मेरी रहमत हावी है। फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, सूरह गाफिर में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ हमारे रब, तूने हर हर चीज को रहमत और इल्म से घेर रखा है। ये फरिश्ते अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं, रब्बना वसीअता कुल्ल शैइन रहमतन व इल्मा, फरिश्ते दुआ करते हैं अल्लाह ताला से, और ये वो फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला के अर्श को उठाने वाले हैं। कहते हैं, ऐ हमारे रब, तूने हर चीज को रहमत और इल्म से घेर रखा है, चनाचे उन लोगों को बख्श दे जिन्होंने तौबा की और जिन्होंने तेरे रास्ते की पैरवी की, और उन्हें दोजख के अजाब से बचा ले। सूरह गाफिर की आयत नंबर 7 है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सैयदना अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए और हम भी आपके साथ खड़े हो गए। इसी दौरान एक देहाती सहाबी ने हालत नमाज में कहा, ए अल्लाह, मुझ पर और मोहम्मद पर रहम फरमा और हमारे साथ किसी दूसरे पर रहम ना फरमा। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो इस देहाती सहाबी से फरमाया, तुमने एक बड़ी वसी चीज को महदूद कर दिया। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद अल्लाह ताला की रहमत थी, यानी अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है। फसअक्तबुहा लिल्लज़ीन यत्तकून, सो इसे मैं जल्द ही उन लोगों के लिए लिखूंगा जो अल्लाह ताला से डरते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी खास रहमत के बारे में फरमाया कि मैं उसे उन लोगों के हक में लिख दूंगा जो सगीरा और कबीरा गुनाहों से बचते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मजीद इरशाद फरमाते हैं, वयुतूना, और ना से बचते हैं, वयुतून ज़कात, और वो ज़कात भी अदा करते हैं, वल्लज़ीना हुम बिआयातिना युमिनून, और वो हमारी आयत पर ईमान भी लाते हैं। ये सारी की सारी खसूसियात उन लोगों की हैं जिनके लिए अल्लाह ताला ने अपनी रहमत को लिख दिया है। अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूलन नबिय्या। अब अगली आयत में उन लोगों को एक्सप्लेन किया जा रहा है जिनके लिए अल्लाह ताला अपनी रहमत लिख रहा है। जो लोग उस रसूल की पैरवी करते हैं जो उम्मी नबी है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की जा रही है, जिसे वो अपने हाथ तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं, यानी आज ये रहमत उन लोगों का हिस्सा है जो नबी उम्मी की पैरवी कर इख्तियार करें, जिनका नाम और सिफात वो तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं। फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि अल्लज़ी, अच्छा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी क्यों कहा गया? क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान को देख कर पढ़ नहीं सकते थे। अदरवाइज अगर उनसे कहीं से भी पूछा जाता तो वो हर जगह से कुरान को बता देते थे, एक्सप्लेन कर देते थे, लेकिन कुरान को देखकर वो पढ़ नहीं सकते थे। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक मुअजिज़ा था उनके लिए।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، اور وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم الذین خسروا انفسہم فہم لا یؤمنون۔ سورہ انعام کی الانعام کی آیت نمبر 20 میں کہ وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کو ایسے ہی پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، جن لوگوں نے اپنی جانوں کو خسارے میں ڈالا تو وہی ایمان نہیں لاتے۔ اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں یأمرهم بالمعروف، اور وہ نہ صرف ایمان لاتے ہیں بلکہ نیکی کا حکم بھی دیتے ہیں، وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور انہیں برائی سے روکتا ہے، یعنی کہ یہ نبی جو ہے وہ انہیں نیکی کا حکم دیتا ہے، یأمرهم بالمعروف، نیکی کا حکم بھی دیتا ہے اور انہیں برائی سے روکتا بھی ہے۔ اور پھر اس کے بعد وہ ان کو مزید کیا بتاتا ہے، وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اور ان کے لیے پاک چیزیں حلال کرتا ہے، یعنی طیب چیزوں کو حلال کرتا ہے، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور ناپاک چیزیں ان پر حرام کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ناپاک چیزیں حرام کر دیتا ہے، یعنی کھانے پینے میں سے ناپاک چیزیں یعنی شراب، سور کا گوشت وغیرہ، سب ناپاک چیزوں کو، ناپاک عورتوں کو، ناپاک باتوں کو بھی حرام کر دیا اللہ تعالیٰ نے، اس میں ساری باتیں شامل ہو جاتی ہیں۔ وَيَضَعُوا عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، اور ان پر سے ان کے جو وہ بوجھ اور طوق اتارتا ہے جو ان پر پڑے ہوئے تھے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک وصف یہ ہے کہ آپ کا لایا ہوا دین نہایت آسان، نرم اور کشادہ ہے، اس دین میں کوئی بوجھ اور کوئی زور زبردستی اور کوئی مشقت اور تکلیف نہیں ہے۔ تو جو طوق ان کے اوپر پڑے ہوئے تھے اسرہم واغلالا، وہ طوق بھی ان سے اتارتا ہے۔ یہ طوق اور پابندیاں، یہ بوجھ اور یہ ساری پابندیاں ان کی خود ساختہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی پابندیاں نہیں تھی ان کے اوپر۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں سورہ حج میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سورہ حج کی آیت نمبر 78 میں، هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اس نے تمہیں چن لیا ہے اور اس نے دین میں تم پر تنگی نہیں کی ہے۔ سیدنا ابو برزہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہا اور میں نے مشاہدہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسانی فرمایا کرتے تھے، کبھی تنگی اور مشقت اور مشکل نہیں کرتے تھے۔ اچھا، ایک اور بات آپ کو لوگوں کو بتانا چاہوں گی یہاں پر کہ سیدہ انس بیان کرتے ہیں کہ یہودیوں میں جب کوئی عورت حیض کی حالت میں ہوتی تو وہ نہ تو اس کے ساتھ کھانا کھاتے اور نہ گھر میں اس کو اپنے ساتھ رکھتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے آپ سے اس سلسلہ میں سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222، یسألونک عن المحیض، تجھ سے حیض کے متعلق پوچھتے ہیں، کہہ دے وہ ایک طرح کی گندگی ہے، سو حیض میں عورتوں سے علیحدہ رہو اور ان کے قریب نہ جاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ سوائے جماع کے ہر کام کر سکتے ہو۔ سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لوگوں کے دلوں میں پیدا ہونے والے وسوسوں سے اس وقت تک درگزر فرمایا جب تک کہ وہ ان کے مطابق عمل نہ کر لیں۔ یہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ نے یہ آسانی کی ہے، یا زبان سے یہ بات نہ کر لیں۔ اللہ تعالیٰ مزید اس آیت کے اگلے حصے میں ارشاد فرماتے ہیں فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، سو جو لوگ اس پر ایمان لائے یعنی جو نبی امی کے تصدیق کریں اور اس کی نبوت کا اقرار کریں، وَعَزَّرُوهُ، جنہوں نے آپ کی توقیر و تعظیم کی، اللہ تعالیٰ کی تعظیم کی اور اللہ تعالیٰ کی مدد کی، وَنَصَرُوهُ، اور اس کے دشمنوں، کافروں، مشرکوں اور منافقوں کے مقابلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی، وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے بارے میں، ان لوگوں کے بارے میں، اور اس نور کی اتباع کی جو اس کے ساتھ نازل کیا گیا، یعنی قرآن، جس سے گمراہی کے اندھیروں میں روشنی حاصل ہوتی ہے اور شکوک و شبہات دور ہوتے ہیں، اولئک هم المفلحون، وہی لوگ کامیاب ہیں اور اللہ تعالیٰ انہی کو کامیابی عطا کرے گا۔ یہ وہی لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کو لکھ دیا ہے۔
اللہ تعالیٰ نے جن کے لیے اپنی رحمت کا اعلان کر دیا ہے کہ وہی لوگ ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 شخص ایسے ہیں جن کے لیے دگنا ثواب ہے. وہ شخص جو اہل کتاب میں سے ہو، اپنے نبی پر ایمان لایا ہو اور پھر محمد پر بھی ایمان لائے. مملوک غلام جب تک وہ اللہ کے حکم کے حق کو اور اپنے مالک کے حق کو ادا کرتا رہے. وہ شخص جس کے پاس لونڈی ہو، اس نے اسے ادب سکھایا اور عمدہ تربیت کی اور اسے اچھی عمدہ تعلیم دی، پھر اسے آزاد کر دیا اور اس سے نکاح کر لیا، بس اس کے لیے دگنا ثواب ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.